बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और आज की जो खबर है उसके मुतल्लिक़ हम आपको आगाह करने जा रहे हैं कि सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के 5 साल जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं और वो अपने ओहदे की जो मुद्दत है 5 साल की वो ख़त्म हो चुके हैं। इन 5 साला दौर में जो जिन्हें मुंतखब किया था तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों ने, और ज़ाहिर बात है उन्होंने वही किरदार अदा करना था जो उनकी जमात ने उन्हें एक किरदार दिया था, उससे बाहर वो नहीं निकले। पहले तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो उस वक़्त भी वो प्रेसिडेंट तहरीक इंसाफ के थे, और उसके बाद भी जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ तहलील की, तो उस वक़्त के बाद भी जो है उसके बाद भी प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने अपना वो रोल प्ले किया जो उन्हें बतौर कारकुन तहरीक इंसाफ के रहनुमा के तौर पे करना चाहिए था। उन्होंने ज़मान पार्क में जाके जो है वो कई बार तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से मुलाकातें भी की और उनसे मशवरत भी की, और जो कानून बन रहे थे, जो बिल उनके पास साइन होने के लिए आ रहे थे, उस पे भी उन्होंने उनसे मशवरत करने के बाद उन पे साइन किए, उन पे दस्तखत किए, और फिर वो उन्होंने कानून की शक्ल इख्तियार की। और कई ऐसे बिल थे जिन पर एतराज़ किया गया, जिन्हें मुस्तरद किया गया, और आखिरी वक्त तक जो है उन पे साइन नहीं किए गए, जिसके बाद वो ऑटोमेटिकली मुश्तरका इजलास में पेश किए गए, और फिर वो खुद ही उन्होंने कानून की शक्ल इख्तियार की। कई ऐसे बिल मौजूद हैं जिन्होंने बगैर दस्तखतों के जो है वो जब उन्हें मुश्तरका इजलास में पास किया गया तो फिर वो एक जो लिमिटेड टाइम होता है उसके अंदर वो खुद ही कानून की शक्ल इख्तियार कर गए। अब जबकि 5 साला मुद्दत जो है वो 8 सितंबर को, यानी कि 9 सितंबर उनकी लास्ट डे था, और 8 सितंबर को एक दिन पहले ही प्रेसिडेंट की जो मुद्दत है वो ख़त्म हो जाती है। अब चूँकि नए प्रेसिडेंट के लिए इलेक्टोरल कॉलेज मौजूद नहीं है, कौमी असम्बली जो है वो इसका इंतखाब करती है प्रेसिडेंट का, कौमी असम्बली का वजूद नहीं है, सूबाई असम्बलियों का वजूद नहीं है, तो इसलिए जब तक इलेक्शन नहीं होते, जब तक असम्बली का वजूद नहीं होता, तो इलेक्टोरल कॉलेज नहीं होता, उस वक्त तक सदर पाकिस्तान अगले सदर के आने तक अपने ओहदे पर बरकरार रह सकते हैं। ये कहा जा रहा था कि शायद सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी जो है वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाएं और 9 सितंबर के बाद जो है वो अपने ओहदे को छोड़ दें और ईवान सदर को छोड़ के घर चले जाएं, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। ज़रा ये बता रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब से भी उनकी मुशावरत हुई थ्रू स्पेशल मैसेंजर। उन्होंने जो है वो पैगाम रसानी हुई, और उन्हें चेयरमैन की तरफ से हिदायत मिली कि वो अपने ओहदे का चार्ज ना छोड़ें, क्योंकि वाहिद जो है वो एक उम्मीद बाकी रह गई है तहरीक इंसाफ के पास, और वो सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी हैं कि वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उन्हें कोई रिलीफ दिलाने के लिए अपना कोई रोल प्ले कर सकते हैं। लेकिन ऐसा होगा नहीं, ऐसी जो तवक्कुआत हैं वो पूरी होंगी नहीं, क्योंकि ना तो सदर के पास कोई इख्तियार है, और ना ही सदर के पास कोई ऐसी चीज़ है कि वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन या तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ पहुंचाने में अपना किरदार अदा कर सकें। अलबत्ता एक बात ज़रूर है कि वो जैसे उन्होंने पहले एक मुतनाज़ा ट्वीट करके एक नया तनाज़ा खड़ा किया था, अब भी एक तनाज़ा जो है वो खड़ा कर सकते हैं, जिसकी प्लानिंग की जा रही है, जिस पे जो है मुख्तलिफ मशावरत की जा रही है मुख्तलिफ लीगल एडवाइज़र से और तहरीक इंसाफ के हलकों से। वो ये कि सदर पाकिस्तान जो है वो खुद ही बगैर इलेक्शन कमीशन की मशावरत के जो है वो आम इंतखाबात की तारीख दे दें। तो ज़ाहिर बात है जब वो इस तारीख का ऐलान करेंगे, इस इलेक्शन की तारीख देंगे, तो नेचुरली एक नया पेंडोरा बॉक्स खुलेगा और मुल्क में एक और हिजानी कैफियत पैदा होगी और बुरानी कैफियत पैदा करने की कोशिश की जाएगी। जैसे कि आपने पहले देखा कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हो या आर्मी एक्ट हो,
ان دونوں قوانین سے متعلق جب یہ قوانین بن گئے اور ان قوانین پر جو ہے کے مطابق قانونی کارروائی شروع ہوئی، اسپیشلی تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے خلاف قانونی کارروائی شروع ہوئی، تو صدر پاکستان کو جاگ آئی اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور اس میں انہوں نے کہا کہ میرے تو ان قوانین پر کوئی دستخط نہیں ہے اور نہ ہی میں نے سائن کیے، میرے سائن کے بغیر جو ہے وہ کیسے یہ قوانین بن سکتے ہیں۔ نیچرلی ایک تنازع کھڑا ہوا اور مختلف قسم کے سوالات اٹھائے گئے، لیکن ان سوالات کا اس تنازع کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا، کیونکہ یہ قانون اپنی شکل اختیار کر چکے تھے اور ان قوانین کے تحت جو ہے وہ کارروائی بھی شروع ہو چکی تھی، لہذا اس متنازع ٹویٹ نے ایک تنازع تو کھڑا کیا فار دا ٹائم بینگ، لیکن جو ہے وہ اس تنازع کا، اس متنازع ٹویٹ کا جو ہے وہ فائدہ کسی کو نہیں پہنچ سکا۔ البتہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کی گئی لیکن وہ فائدہ نہیں پہنچ سکا۔ اب جبکہ صورتحال یہ ہے کہ 9 ستمبر کے بعد جو ہے وہ صدر ڈاکٹر عارف علوی کا بونس پیریڈ ہے۔ اسے بونس پیریڈ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ پریزیڈنٹ کے پاس جو ہے وہ اس طرح کے اختیارات شاید نہ ہوں جس طرح کے وہ پہلے اختیارات استعمال کر رہے تھے، اور کیونکہ ایک جو ہے وہ ایک اس عہدے کا ایک تقدس بھی ہے اور ایک آئینی کردار بھی ہے، اس لیے پریزیڈنٹ جو ہے وہ یہ چند دن بڑے اہم ہیں۔ اس کو ذرا اپنے مائنڈ میں رکھیے گا کہ چند دن میں پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف علوی جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ دے سکتے ہیں۔ اب بھی ان کی مشاورت جاری ہے جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، اس لیے انہوں نے اپنا یہ عہدہ نہیں چھوڑا کہ وہ شاید 16 ستمبر سے پہلے جو ہے وہ کوئی ایسی تاریخ الیکشن کی دے دیں جس سے ایک نیا تنازع جنم لے اور ایک نیا تنازع جو ہے وہ کھڑا کرنے کی کوشش کی جائے، تاکہ ملک میں ایک اور نئی بحث شروع ہو جائے اور نئے جو ہے وہ سیاسی مقاصد کے لیے چیزوں کو آگے بڑھایا جا سکے۔ لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ تحریک انصاف کی مشکلات میں اضافہ ہی ہونے جا رہا ہے، اس میں کمی نہیں ہوگی، کیونکہ پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف علوی جو ہے وہ اگر تاریخ دے بھی دیتے ہیں الیکشن کی تو اس میں اس پر عمل درآمد کے لیے کوئی ٹھوس وجہ نہیں ہوگی اور نہ ہی الیکشن کمیشن اسے تسلیم کرے گا، کیونکہ ملک میں حلقہ بندیاں جاری ہیں اور حلقہ بندیوں کے بعد ہی الیکشن ہونے ہیں، تو یہ اگر حلقہ بندیوں کے بعد کی تاریخ دی جائے تو پھر بھی جا کے فروری 2024 کی تاریخ جو ہے وہ مہینہ بنتا ہے کہ اس میں الیکشن ہو جائے، اور اس میں آلموسٹ سیاسی جماعتیں متفق بھی ہیں، لیکن پیپل پارٹی کی طرف سے یہ جو بار بار چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس میں بھی کئی عوامل کا فرما ہے کہ پیپل پارٹی کی طرف سے یہ آواز کیوں اٹھائی جا رہی ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہوں، کیونکہ جب مشترکہ مفادات کونسل میں یہ معاملہ اٹھایا گیا تھا حلقہ بندیوں کا، اس وقت پیپل پارٹی بھی موجود تھی اور پیپل پارٹی نے بھی یہ تسلیم کیا تھا کہ وہ حلقہ بندیوں کے بعد الیکشن کروائیں تو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لیکن جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ آہستہ آہستہ ایک سیاسی تنازع کی کیفیت پیدا ہوتی نظر آ رہی ہے کہ اگر صدر مملکت الیکشن کی تاریخ دیں گے تو سیاسی جماعتوں بشمول پیپل پارٹی اور نون لیگ کے بھی ایک نیا تنازع کھڑا ہوگا اور الیکشن کمیشن کے کردار پر جو ہے وہ سوالیہ نشان اٹھنا شروع ہو جائیں گے کہ اس نے تاریخ کیوں نہیں دی اور جو ہے وہ تاریخ ان کو دینی چاہیے تھی۔ تاہم یہ ایک لمبی بحث ہے، جو بات کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنے عہدے کا چارج نہیں چھوڑیں گے، ایوان صدر کو نہیں چھوڑیں گے اور اگلے پریزیڈنٹ کے انتخاب تک وہ اپنے عہدے پہ کام جاری رکھیں گے۔ لیکن صورتحال آئندہ آنے والے دنوں میں یہ بھی بن سکتی ہے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ انہیں اپنے عہدے کا چارج چھوڑنا پڑ جائے، حالات ایسے پیدا ہو جائیں کہ انہیں ڈاکٹر عارف علوی صاحب کو اپنے عہدے کا چارج چھوڑنا پڑ جائے اور ان کی جگہ قائم مقام پریزیڈنٹ جو ہے اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں۔ اور قائم مقام پریزیڈنٹ کون ہوں گے؟ قائم مقام پریزیڈنٹ جو ہے وہ چیئرمین سینٹ
صادق سنجرانی ہوں گے، اور صادق سنجرانی صاحب جو ہے وہ اپنے بطور قائم مقام صدر کا جو ہے وہ کام جاری رکھ سکتے ہیں، اور اپنے عہدے کا چارج سنبھال سکتے ہیں۔ اگر ڈاکٹر عارف علوی جو ہے اپنے اس پریزیڈنٹ ہاؤس کو چھوڑیں گے اور اپنے عہدے سے سبکدوش ہوں گے، تو پھر یہ نوبت آئے گی کہ قائم مقام پریزیڈنٹ چیئرمین سینٹ جو ہے وہ چارج سنبھالیں گے اور پریزیڈنٹ کے عہدے کا کام شروع کریں گے۔ لیکن یہ نوبت آ بھی سکتی ہے، اور حالات جو جس طرف جا رہے ہیں اس میں بھی کئی طرح کی آپشن موجود ہیں ڈاکٹر عارف علوی کے لیے، کہ وہ یا تو سسٹم کے ساتھ چلیں، بطور پریزیڈنٹ اپنا رول پلے کریں، یا پھر اگر انہوں نے تحریک انصاف یا اپنی کسی سیاسی جماعت کا ساتھ دینا ہے تو پھر شاید انہیں یہ عہدہ چھوڑنا پڑ جائے۔ یہ حالات و واقعات ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں جو حالات پیدا ہوں گے ہم آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔